बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज शाम को एक प्रोग्राम हुआ, हाफिज साद रिजवी साहब और फरक वड़ैज का पॉडकास्ट के जरिए एक प्रोग्राम हुआ। तो वीडियो तो मैं अभी रात को बना रहा हूँ, हो सकता है वीडियो आप सुबह देखें। उस प्रोग्राम में कुछ इंकशाफ किए हाफिज साद रिजवी साहब ने, अपने वालिद गिरामी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में उस पर अहम इंकशाफ किए हैं। और उससे पहले एक बदनाम जमाना औरत हरीम शाह ने एक इंटरव्यू दिया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उसने कुछ अहम बातें की हैं। वो हरीम शाह की बातें और जो हाफिज साद रिजवी साहब ने इंकशाफ किए हैं अपने वालिद गिरामी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक, उनकी दोनों की बातों में काफी हद तक मुमासिलत है। यानी कि हम 99-100% कहें तो इसमें कोई शक नहीं हुआ कि उनमें मुमासिलत है। लेकिन शायद पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी अवाम, जिन लोगों ने ये दोनों प्रोग्राम सुने हैं, तो वो शायद हाफिज साद रिजवी साहब की बातों के ऊपर इतना यकीन करें या ना करें जितना वो हरीम शाह की बातों के ऊपर यकीन करेंगे। सेम इसी तरह के जब आसिया मलूना की रिहाई हो रही थी तो उस वक्त जो बातें अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह कर रहे थे एहतजाज के दौरान और पीर अब्दुल कादिर साहब कर रहे थे, और वही बातें समीर हक शहीद साहब ने की थी। लेकिन समीर हक शहीद साहब को बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ी। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह, पीर अब्दुल कादिर साहब और समीर हक शहीद की बातों में बुनियादी फर्क क्या था, जो आज वो बुनियादी फर्क हरीम शाह और हाफिज साद रिजवी साहब ने जो इंकशाफ किया उनमें नजर आया। नाज़रीन, मैं सबसे पहले आप लोगों के सामने रखता हूं हाफिज साद रिजवी साहब की वीडियो, फिर वो हरीम शाह की वीडियो रखेंगे, फिर इनका जो बुनियादी फर्क है जिसके ऊपर आवाम यकीन शायद साद रिजवी साहब और खादिम हुसैन रिजवी साहब की बातों पे इतना यकीन न करे जितनी वो हरीम शाह की बातों पे यकीन करेंगे, वो फर्क क्या है। नाज़रीन, सबसे पहले सुनो कि उसने एक सवाल किया फरक वड़ैज ने हाफिज साद रिजवी साहब के ऊपर कि भाई अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह, वो कभी उन्होंने जिक्र किया था कि मेरे बाद कौन कैद होगा, कौन पार्टी संभालेगा। उस सवाल के जवाब में हाफिज साद रिजवी साहब ने क्या कहा है वो सुनो, फिर उसके बाद हरीम शाह की वीडियो आप लोगों के सामने रखेंगे। कायदाना सलाहियत तो वो मानते नहीं थे किसी किसी की, वो बड़े बड़े लोगों की नहीं मानते थे। ये तो कुछ भी नहीं है ना, हम सबकी हैसियत कुछ भी नहीं। बड़े बड़े लोग जिनका नाम और थोड़ी, ये तो मजाक है, कौन से मजाक करता है। बड़े बड़े लोगों को वो तो ऐसे ऐसे मौके पर, बल्कि बड़े बड़े सीनियर्स को कहा अभी नारा लगाया है, जीना होगा, मरना होगा, डरना होगा। उन्होंने कहा जी ये नारे होते हैं, तो मैं कौन से झूठ बोलते हैं। अच्छा, कौन से मजाक करते हैं। वो कहते थे कि ये नारा नहीं है, क्या दिया आप। हाँ, कह रहे हैं भाई ये कहाँ का मजाक है। आप कौन को कह रहे हो जीना होगा, मरना होगा, डरना होगा, जब तक हमारे बता, तो शाम को कह रहे हो चलो आज चले घर में, तो कौन सा मजाक कर रहे हो। तुम लगाओ ही ना नारा, तुम बात ही ना करो, बात वो करो जिस पर पूरा उतरना है। किसी को इस तरह की बात है ना, ये तो झूठ पर। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि हाफिज साद रिजवी साहब कह रहा है कि वो कायदाना सलाहियत किसी में नहीं मानते थे, खासकर जब कहते थे कि धरना होगा, मरना होगा। तो जब कोई रहनुमा ये कहता था कि हम शाम को वापस चलते हैं तो वो गुस्से में आ जाते थे। वो कहते थे कि क्या आप कौम से झूठ बोल रहे हो, कौम के साथ धोखा कर रहे हो, कौम को ये कह रहे हो कि जीना होगा, मरना होगा, धरना होगा, और आप शाम को जा रहे हो। तो किसी ने कहा था ना कि जी बाबा जी ये तो नारा होता है, तो वो कहते हैं ये नारा नहीं है, जो हमारे साथ होगा ना वो हकीकत पे मबनी होगा। जो बोलेंगे वो सच बोलेंगे, जो कहेंगे उसके ऊपर अमल करेंगे। यानी कि वो हकीकत पसंद थे कि वो नहीं समझते थे कि ये सब लोग झूठे हैं। हक पे ऊपर कोई आदमी खड़ा होता है और कौम के सामने झूठ नहीं बोलना है। उनको जो चीज हम हैं वही सामने दिखानी है और पीछे जो हम वही दिखानी है। जो बात करेंगे उसके ऊपर अमल करेंगे। ये बात अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह करते थे, जिसका इंकशाफ किया हाफिज साद रिजवी साहब ने। अब नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने हरीम शाह के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका एक क्लिप आप लोगों के सामने रखता हूं कि वो मौजूदा सियासतदानों के बारे में क्या कह रही है, फिर आगे जाके बात करते हैं। जानना चाहती हूँ कि जिन लोगों को आप इस मुआशरे का आप समझ रहे हो कि ये लोग पाकिस्तान को चला रहे हैं, ये पाकिस्तान के लिए कोई अहम किरदार अदा कर रहे हैं, इनका पाकिस्तान को चलाने में एक अहम ठोस किरदार है, तो कुछ भी नहीं। ये सिर्फ और सिर्फ ये सारे के सारे डर्टी लोग हैं। इन लोगों पे बिलीव करना, इन लोगों को रिस्पेक्ट देना, ये मेरे ख्याल में बहुत बुरी बात है। कैसे लोग ये लोग आपके लिए सियासतदान होंगे, मेरे लिए कोई मानी नहीं रखते। दूसरा बात है किसी गलत इंसान को डिफेंड न करें। आप लोगों ने हमेशा गलत इंसानों को डिफेंड कर करके इज्जत दे देकर जो है तो आज हमारे पाकिस्तान के मुआशरे को नेस्तनाबूद कर दिया है।
اور پلیز مت ڈیفینڈ کیا کریں اگر ان کی سیاست جو ان کی کرسی جو ان کا وہ جو ہے تو ان کے پیچھے کتنی غلاظت اور کتنا کچھ گند ہے یہ آپ لوگوں کو نہیں پتہ. جب شاید آپ لوگوں کو بھی پتہ چلے تو آپ ان لوگوں سے کتنا متنفر ہو. ناظرین یہ موجودہ سیاستدانوں پہ کہہ لیا ہے کہ آپ جن کو ڈیفینڈ کرتے ہو یہ گندے لوگ ہیں, یہ بہت ڈرٹی لوگ ہیں, آپ ان کو ڈیفینڈ نہیں کیا کرو. آپ جن کو اچھا سمجھتے ہو, جن کو ڈیفینڈ کرتے ہو, یہ اپنی کرسی کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں, ان کی حقیقت میں جانتی ہوں, آپ لوگ نہیں جانتے. یہ جتنی بھی سیاستدان ہیں یہ دھوکے باز ہیں. یعنی کسی ڈیٹیل میں جائیں تو اس نے صاف کہہ دیا ہے کہ یہ جھوٹے, منافق اور گندے لوگ ہیں, اور آپ جو ان کو سامنے دیکھتے ہو وہ نہیں ہیں. اور آپ لوگوں کی وجہ سے آپ لوگ ان کی برائیوں کو ڈیفینڈ کرتے کرتے یہ ملک کا حشر ہو گیا. یہ کون کہہ رہی ہے؟ حریم شاہ. اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے اس کا بنیادی فرق رکھتا ہوں, جو میں کہتا ہوں کہ شاید حافظ سعد رضوی صاحب کی باتوں کے اوپر کسی کو یقین ہو یا نہ ہو, علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی باتوں کے اوپر یقین ہو نہ ہو, حریم شاہ کی باتوں کے اوپر یقین ہے. سیم اسی طرح کہ جب آسیہ مولانا کو رہا کیا جا رہا تھا تو اس ٹائم پیر افضل قادری اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا تھا عمران خان کے بارے میں اور باجوہ کے بارے میں کیا کہا تھا کہ یہ قادیانی ہیں, یہ ملے ہوئے ہیں, انہوں نے آسیہ مولانا کو بیرون لوگوں کی اس میں خوشامدی میں آ کے, پریشر میں آ کے رہا کیا وغیرہ وغیرہ. یہ سب باتیں پیر افضل قادری صاحب اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کر رہے تھے. اور جو باتیں سمیع الحق شہید صاحب نے کی تھیں, اس نے کیا کہا تھا کہ میں نے عمران خان کو منع کیا تھا کہ آپ امریکہ کے پریشر میں مت آنا. علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور پیر افضل قادری صاحب کی باتوں کو سیاسی رنگ دیا جا رہا تھا کہ یہ الزام لگا رہے ہیں جو حقیقت بھی ہو, لیکن میڈیا یا عوام یہ سمجھتا ہے کہ یار یہ ایک سیاسی جماعت ہے, عمران خان کے مخالف ہیں, شاید عمران خان کے اوپر الزام لگا رہے ہیں یا سیاست کر رہے ہیں, کیونکہ یہ الزام میں آتا ہے. جو حقیقت میں بھی ہو لیکن اس کے بات کرنے کے انداز میں کیا ہوتا ہے کہ الزام میں آتا ہے. لیکن سمیع الحق شہید صاحب نے کیا کہا تھا کہ میں نے عمران خان کو منع کیا تھا. تصدیق کر رہا ہے کہ حقیقت میں عمران خان نے اس کو چھوڑا تھا. تو اس لیے 4 گھنٹے بعد, کچھ گھنٹے بعد اس کو اس کی بہت بڑی قیمت چکانی پڑی. اور شاید حریم شاہ کے ساتھ بھی ایسا ہو, مجھے کم از کم لگتا ہے کہ جو اس نے پریس کانفرنس کیا ہے اس کے ساتھ بھی ایسا ہو. حریم شاہ کیا کہہ رہی ہے, علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کیا کہتے تھے, جو سعد رضوی صاحب کہہ رہے انکشاف کیا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں, عوام کے سامنے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, جی جو بولتے ہیں اس کے اوپر عمل نہیں کرتے, عوام کے سامنے آپ جو بولتے ہو اس کے اوپر عمل کرو. تو اس کو شاید پاکستانی عوام یہ سمجھے کہ یار یہ ایک سیاسی جماعت ہے, سعد رضوی ایک سیاسی لیڈر ہے, وہ اپنے باپ کی تعریف کر رہا ہے. ٹھیک ہے, یقیناً بہت لوگ کہیں گے کہ یار یہ اپنے باپ کے بارے میں بہت اچھی باتیں کر رہا ہے, ظاہر ہے بیٹا ہے, وہ اپنے باپ کی برائی تھوڑی یعنی کہ کرے گا, ایک اس کا باپ ہے, ایک اس کا استاد ہے, اس کا لیڈر ہے, سب کچھ ہے, تو یقیناً وہ اس کی تعریف ہی کرے گا. تو اس کو شاید عوام اتنی لوگ اہمیت نہ دے کہ جو حریم شاہ نے بات کیا ہے. حریم شاہ کون ہے؟ وہ ایک بدنام زمانہ عورت ہے, اور عمران خان کے دور میں بلکہ کئی سیاستدانوں کے ساتھ اس کی پکچرز, ویڈیو, یعنی کہ میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, آپ لوگ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ جو پارلیمنٹ ہاؤس کی فارن منسٹری کے دروازے اپنے پاؤں سے کھول سکتی ہے, جو لائیو ویڈیو کال میں شیخ رشید کو برا بھلا کہہ سکتی ہے, جو فیاض الحسن چوہان کو برا بھلا کہہ سکتی ہے, عمران خان کے کندھے کے اوپر ہاتھ رکھتی ہے, تو اس کی پہنچ کہاں سے کہاں تک ہے, کن کن کے ساتھ اس کے ڈائریکٹ تعلقات ہیں. اور وہ کہہ رہی ہے کسی ایک سیاسی لیڈر کے متعلق نہیں, پورے سیاستدانوں کے بارے میں, پورے جو اس ٹائم حکمران بنے ہوئے ہیں, جو سیاستدان ہیں, جو عوام کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے خدمتگار ہیں, تو ان کے بارے میں وہ کیا کہہ رہی ہے کہ یہ گندے لوگ ہیں, یہ جھوٹے لوگ ہیں, جو آپ کے سامنے ہیں وہ نہیں ہیں, پردے کے پیچھے یہ بہت برے درندے ہیں. آپ لوگ ان کو ڈیفینڈ کر کر کے آپ لوگوں اس ملک کا بیڑا آپ لوگوں نے غرق کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو گھر کی بھیتی ہے, یہ تو ان لوگوں کے اندر رہ کے آئی ہے, اور ایک خاتون ہے اور وہ بھی بدنام ہے. تو ناظرین بات وہی آ گئی جو ہم شروع سے کہتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ تحریک لبیک کے علاوہ ابھی تک ہم نے تحریک لبیک کا کچھ نہیں دیکھا. جس دن دیکھیں گے بالکل بولیں گے. ابھی تک ہم نے سعد رضوی صاحب کی کوئی ایسی برائی نہیں دیکھی ہے, نہ وہ چور ہے, نہ وہ ڈاکو ہے, نہ اس نے پیسہ کھایا ہے, نہ اس نے کوئی ناجائز وہ سب کچھ کیا, بہت کچھ. یعنی کہ وہ کہہ رہا تھا کہ میرے والد صاحب نے زندگی بھر میں اکاؤنٹ بھی نہیں کھلایا.
اس کا پورا اگر آپ یہ باتیں سنیں تو وہ عمران نواز شریف کے دور کی باتیں کر رہا ہے جو ان کے اوپر ظلم ڈھا گیا علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کی بی ٹیم ہے. تو خدارا ان کو سمجھو، جو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ سب جھوٹے ہیں، سب مغرب کے غلام ہیں، سب جو حوثی نصارہ کے ایجنٹ ہیں، سب مفاد پرست ہیں، تو غلط نہیں کہتے. آج حریم شاہ نے بھی وہی بات کر دی جو تحریک لبیک شروع سے کہہ رہی ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ